یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ مدینہ الاولیاء ملتان کو عید میلاد النبی کے موقع پر دلہن کی طرح سجانے کی تیاریاں جاری ہیں۔ اندرون شہر کی گلیاں بازار ہوں یا دور دراز علاقوں کے گلی محلے، ہر طرف مدنی جشن کا سما ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تاجدار ختم نبوت کی آمد سے بڑھ کر خوشی کا دن کوئی نہیں۔ الحمدللہ ہر سال دن بدن لوگ جوگ در جوگ اس میں اپنے گھروں میں، اپنے مساجد میں، اپنی گلیوں کو سجاتے ہیں۔ ہر سال کی طرح ہم اس سال بھی، ہم نے جو پروگرام کیا ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کے اندر کیا۔ مساجد کے ساتھ ساتھ عمارتوں اور مختلف مقامات کو برقی کمکموں سے سجایا جا رہا ہے۔ میں اس کرم کے کہاں تھا قابل، حضور کی بندہ پروری ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے موقع پر محفلیں بھی سجائی جا رہی ہیں۔ عاشقان رسول کا کہنا ہے کہ قیامت تک سرکار کی آمد کا جشن مناتے رہیں گے۔ کیمرامین کرار حیدر کے ساتھ سرمد علی، 92 نیوز ملتان۔